बायजीद ने सर झुका है, कहा हजरत जी अम्मा ने मिलने से इनकार कर दिया है, अम्मा ने मिलने से इनकार कर दिया है। उस्ताद जी ने कहा अच्छा, खड़े हो गए, बेटा मिलने से इनकार कर दिया, अच्छा ये बता तो अपनी माँ से नाराज होकर के तो नहीं आया, तो अपनी माँ से नाराज होकर के तो नहीं आया, रूठ करके तो नहीं आया। बायजीद सर झुका हुआ था, उसने अपना सर ये उठाया, उस्ताद जी ने देखा आंखें बह रही हैं, आंखें बह रही हैं, रुखसार लाल है। रोते रोते बायजीद कहने लगा हजरत जी दिल दुखा बहुत है, आंखें बही बहुत है, दिल टूटा बहुत है, लेकिन हजरत जी मैं अपने अम्मा के फैसले से नाराज नहीं हूँ, मैं अल्लाह के फैसले पर भी राजी हूँ और अम्मा के फैसले पर भी राजी हूँ, मैं अपनी माँ से नाराज नहीं हूँ। उस्ताद जी उठे, गले से लगाया और जब गले से लगा करके बैठने लगे, बेटा वापस जा अपनी दरगाह में जा करके सो जा करके अपने कमरे में जा। तो बायजीद कहने लगा हजरत जी बाद में जाऊंगा, एक वादा तो आपने मेरी माँ से किया था, एक वादा अब आप मुझसे भी करें, मुझसे भी करें। हजरत जी मैं छोटा सा बच्चा हूँ, रोने भी लगूंगा, जिद भी करूंगा, भागने भी कोशिश करूंगा, लेकिन आप मुझसे वादा करें चाहे मेरी जान क्यों ना निकल जाए, लेकिन जब तक मैं अल्लाह का वली न बन जाऊं उस वक्त तक आप मुझे छुट्टी नहीं देंगे। जब माँ ऐसी होती हैं तब बेटे क्यों हुआ करते हैं, जब माएँ कुर्बानियां देती हैं तब बेटे भी ऐसी ही बात कहा करते हैं। हजरत जी आपने मेरी माँ से जो वादा किया था वही वादा अब आप मुझसे करें कि जब तक मैं अल्लाह का वली ना बन जाऊं आप मुझे छुट्टी नहीं देंगे। उस्ताद जी ने उठ करके गले से लगाया, पेशानी पे बोसा दिया, बेटा बात बहुत हो गई है, अब जाकर के सो जा। बायजीद उस्ताद जी के पास रहने लगा। 1 साल गुजरा, 2 साल गुजरा, 5 साल गुजरा, 10 साल गुजरा, 15 साल गुजरा, मुसलमानों 17 साल गुजर गए। 17 साल तक ये बेटा अपनी माँ से दूर रहा, 17 साल तक ये अपने घर से दूर रहा। जब 17 साल मुकम्मल हो गए, इधर क्या हुआ, इधर उस्ताद जी सोए हुए हैं कि ख्वाब में इमामुल अंबिया अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार होता है। मेरे नबी ख्वाब में आते हैं और बिशारत देते हैं, खुशखबरी सुनाते हैं, बायजीद के उस्ताद उठो उठो, बायजीद को खुशखबरी सुनाओ, इसकी तरबियत पूरी हो चुकी, इसकी माँ की दुआओं को रब ने अर्श मुअल्ला पर कबूल फरमा लिया है और उस माँ के बेटे को रब्बुल जलाल ने विलायत कुबरा का मकाम अता फरमा दिया है। सुभान अल्लाह, उसका बेटा वली बायजीद से कहो उसकी तरबियत पूरी हो गई है, अब अपनी माँ के पास रह सकता है। उस्ताद जी आए, उठे और उठ करके जब बायजीद के कमरे में आए तो क्या देखा, 17 और 5 22, अब ये 22 साल का नौजवान हो गया, घर से चला था 5 साल का था, अब 17 साल हो गए, 22 साल का नौजवान हो गया। हाँ क्या देखा, रात के अंधेरे में, रात के अंधेरे में आधी रात के बाद ये 22 साल नौजवान अपना सर सजदे में रखे हुए है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में रो रो करके दुआएं कर रहा है और कह रहा है अल्लाह 17 साल हो गए बूढ़ी माँ का चेहरा नहीं देखा, 17 साल हो गए माँ का दीदार नहीं किया, 17 साल हो गए माँ का चेहरा नहीं देखा। अल्लाह बात बर्दाश्त नहीं होता, कोई ऐसा सबब बना दीजिए कि बूढ़ी माँ का चेहरा देखना नसीब हो जाए। पीछे से उस्ताद जी गए, यूं बाजू पकड़ के उठाया, बायजीद उठो, तुम्हारी तरबियत पूरी हो चुकी, अब तुम अपने घर जा सकते हो, अब तुम अपनी माँ के पास रह सकते हो। अब ये बच्चा रात के अंधेरे में, रात के सन्नाटे में उठता है और अपने घर की तरफ चलता है। आज से पूरे तौर पर 14 साल पहले भी जब घर की जानिब निकला था तब भी रात का सन्नाटा था। 14 साल के बाद माँ से मिलने जा रहा है, आज भी रात का सन्नाटा है। 14 साल पहले जब घर आया था उस वक्त दरवाजे बंद थे, लेकिन 14 साल के बाद जब वली बन के आ रहा है तो दरवाजे बंद नहीं है बल्कि दरवाजे खुले हुए हैं। हाँ, और बूढ़ी माँ इस्तकबाल में दोनों बाएं फैलाए खड़ी हुई है।
کر دیا ہے. آج بوڑھی ماں اب 17 سال کے بعد اپنے بھائی بیٹے کا چہرہ دیکھ رہی ہے. اس کے سر پر ہاتھ رکھا, بیٹا جب تو گھر سے گیا تھا ننھا سا تھا, آج تو اپنی ماں سے بھی بڑا ہو گیا ہے, آج تو تیرا قد ماں سے بھی بڑھ گیا ہے, آج تو کتنا بڑا ہو گیا ہے. ہاں ہاں, بوڑھی ماں اپنے بیٹے کا چہرہ ٹٹول رہی ہے, اپنے بوڑھے ہاتھوں سے کہہ رہی ہے, اپنی زبان سے کہہ رہی ہے, بیٹا 17 سال تک تم ماں کے چہرے سے چہرہ نہیں دیکھ پایا, 17 سال تک تم ماں کے ہاتھوں کی بنی روٹی نہیں کھا پایا, 17 سال تک ماں کے ہاتھوں کی بنی چائے نہیں پی پایا, 17 سال تک تم ماں کی ممتا سے محروم رہا. اے میرے بیٹے, اب تو میرے پاس واپس آ گیا ہے, اب تیری ماں تجھے کھانے کھلائے گی, لقمہ بنا بنا کر تیرے منہ میں رکھے گی. ہاں ہاں, تجھے کھیر کھلائے گی, تجھے چائے پلائے گی, تجھے کھانے کھلائے گی. بیٹا ذرا مارکیٹ میں چلا جا, دودھ لے آ, تاکہ میری تیری ماں تجھے سب سے پہلے چائے بنا کے پلا سکے. ہاں ہاں, بایزید جب پورے طور پر مارکیٹ کی طرف جاتے ہیں, صبح کا وقت ہو گیا تھا, دیر لگ گئی, واپس آیا تو کیا دیکھا, بایزید نے کیا دیکھا کہ اس کے گھر پر دروازے پر لوگوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے. پوچھا یہ بھیڑ کیسی, کسی بتانے والے نے بتایا, بایزید 17 سال سے اس گھر میں تیرا انتظار کرنے والی تیری بوڑھی ماں ہمیشہ کے لیے تجھے چھوڑ کر دنیا سے جا چکی ہے, ہمیشہ کے لیے تجھے چھوڑ کر دنیا سے جا چکی ہے, اللہ کے پاس جا چکی ہے. مسلمانوں, اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے پوچھو, ہاں ہاں, اس بچے کے اوپر کیا گزری ہوگی جس بچے نے 17 سال کے بعد چند لمحوں کے لیے اپنی ماں کا چہرہ دیکھا ہو, ماں کا دیدار کیا ہو. اس نے زبان سے نہیں کہا, بلکہ وہ آسمان کی طرف نظر اٹھائی, نظر فی السماء, کہا اے اللہ, میں کل بھی تیرے فیصلے پر راضی تھا, آج بھی تیرے فیصلے پر راضی ہوں, اے رب مجھے تجھ سے کوئی گلہ نہیں ہے. اے لوگوں, اپنے بیٹوں کو یوں تربیت کیا کرو. ہاں ہاں عزیزوں, ہم اس معاملے میں بہت پیچھے ہیں. ہماری بہنیں, میں اپنے تمام ماؤں بہنوں سے بھی کہوں گا, آپ اپنے بیٹوں کی تربیت کی فکر کرو, آپ ان کو حافظ قرآن بناؤ, آپ ان کو عالم دین بناؤ, آپ انہیں قاری قرآن بناؤ. یہی آپ کے قبر میں کام آئیں گے, یہی آپ کے حشر میں کام آئیں گے. عزیزوں, ان مدرسوں کی خدمت کرو, مسجدوں کی خدمت کرو. مسجد اور مدرسوں میں زیادہ فرق نہیں ہے. لوگ مسجدوں کا تو بڑا احترام کرتے ہیں, لیکن مدرسوں کا احترام نہیں کرتے. مسجد اور مدرسے میں زیادہ فرق نہیں ہے. اگر مسجد میں قرآن پڑھا جاتا ہے تو مدرسوں میں قرآن پڑھنا سکھایا جاتا ہے. اگر مسجد میں نماز پڑھی جاتی ہے تو مدرسوں میں نماز پڑھنا سکھائی جاتی ہے. اگر مدرسے مسجد کے منبروں سے مسائل بیان کیے جاتے ہیں تو ان مدرسوں میں ان مسائلوں کو سکھایا جاتا ہے. مسجد اور مدرسوں میں زیادہ فرق نہیں ہے. مسجد اللہ کے گھر ہے, مدرسے رسول اللہ کی گھر ہے. جیسے مسجدوں کی عزت اور احترام ہم پر آپ پر لازم اور واجب ہے, ویسے مدرسوں کا کی بھی عزت اور احترام اور ان کی حفاظت اور ان کی ضروریت کا انتظام کرنا یہ مسلمان اور تمام کے تمام اہل اسلام کے اوپر لازم اور واجب ہے. آپ اپنے مدرسوں کی خبرگیری کرو, اس کی جو ضروریات ہیں ان کا انتظام کرو, اس میں پڑھنے والے پڑھانے والوں کا خاص خیال رکھو. یہی مرنے کے بعد آپ کے کام آنے والا ہے. کتنے بڑے بڑے لکھپتی دنیا سے چلے گئے, کتنے بڑے بڑے کروڑ پتی دنیا سے چلے گئے, آج جب وہ قبروں میں پڑے آگے بڑھ رہے ہیں, کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں ہے. ان کے دل میں آج یہی آتا ہوگا, کاش ایک بار دنیا میں جانے کا موقع مل جائے تاکہ میں اپنی ساری دولت اللہ کے دین کے اوپر نچھاور کر سکوں. ان مدرسوں کی حفاظت کرو, ان کی تمام ضروریات کا انتظام کرنا یہ ہمارے آپ کے اوپر ضروری ہے. اگر یہ مدرسے ختم ہو گئے تو کوئی قرآن پڑھنے والا بھی نہیں رہ جائے گا. خوب یاد رکھو, یہ مدرسے اسلام کے قلعے ہیں.
یہ مدرسے اسلام کے ستون ہیں، یہ مدرسے اسلام کے پلر ہیں۔ یہ مدرسے اگر ختم ہو گئے تو یہ مسجدیں بھی محفوظ نہیں رہ پائیں گی، یہ مسجدیں بھی آباد نہیں رہ پائیں گی۔ جب کوئی قرآن پڑھنے والا ہی نہیں رہ پائے گا تو بتاؤ کون مسجدوں میں قرآن سنائے گا، کون مسجدوں میں نماز پڑھائے گا، کون مسجدوں میں اذان دے گا؟ ان غریبوں کی مدد کرو۔ میں کہتا ہوں امت کا سب سے کمزور طبقہ ان حفاظ کا ہو گیا ہے، ان علماء کا ہو گیا ہے، ان عالموں کا ہو گیا ہے، پڑھانے والے مدرسین کا ہو گیا ہے، ہاں امامت کرنے والے اماموں کا ہو گیا ہے، معذنین کا ہو گیا ہے۔ ہم نے ان کو کتنا کمزور کر دیا۔ عزیزوں یہ میرے دل کا درد ہے، ہم ان کی خبرگیری نہیں کرتے۔ آج دیکھو ہماری قوم کا حال کیا ہے، امت کہاں جا رہی ہے۔ رات میں قوالی کرنے والا، ایک رات میں مشاعرہ پڑھنے والا ایک شاعر، اسٹیج کے اوپر ناچنے والا، پورے طور پر ایک